आइए दुआ करने के लिए मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब मौलाना अफसार अहमद इसराइल साहब से कि तशरीफ लाएं और अपनी दुआ के साथ इस प्रोग्राम का इख्तिताम करें। اے بار الہ خطا کار ہماری گناہوں کو معاف فرما، اے بار الہ مدرسہ محمودیہ کے محبوب بابا جنہوں نے اپنی پوری زمین کو اس مدرسے کے نام وقف کی ہے، ان کے لیے تو صدقہ جاریہ تا قیامت بنا اور ان کو کروٹ اور جنت نصیب فرما، ان کی خطاؤں کو معاف فرما اور اس سے فائدہ حاصل کرنے والے طلبہ کو صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق عنایت فرما اور ان کے لواحقین کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عنایت فرما اور ہم تمام لوگوں کے اندر مدرسہ کے تعلق سے وہ خاص جذبہ عطا فرما جو ہم اس کی خدمت کو دل و جان سے کر سکیں اور اس میں اس بچوں کو جو یہاں پر زیر تعلیم ہیں ان کے اندر وہ اعلیٰ صلاحیت و معیار عطا فرما کہ وہ دنیا کے اندر جس مقام پر جہاں بھر بھی ہوں وہ مدرسہ محبوبیہ اور موضوع توبہ اور قرب و جوار کے تمام علاقے کا نام پیدا اور روشن کر سکے اور اس مدرسہ میں جو معلمین ہیں ان کی ان کوششوں کو اللہ تعالیٰ تو قبول فرما اور انہیں صدق دل سے مزید محنت کر کے ان بچوں کو علم دین سے سنوارنے اور انہیں نوازنے کی توفیق عنایت فرما، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیه من آیات الذکر الحکیم، صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔